जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। मियाँ बीवी की रोज़ लड़ाई होती थी। मियाँ सारा दिन काम करता था और शाम को थक हार कर वापस आता था। बीवी के पास सारे दिन का गुस्सा जमा होता था। वो उसे देखते ही नफ़रत की पूरी बाल्टी उस पर उलट देती थी। यूं चख चख लड़ाई में तब्दील हो जाती थी और नौबत लड़ाई मार कुटाई तक आ जाती थी। ये रोज़ का मामूल था। बीवी तंग आ गई और उसने खावन से अलग होने का फ़ैसला कर लिया। वो अभी ये सोच ही रही थी कि उसकी हमसाई ने उसे शहर के एक बाबा जी के बारे में बताया। उसका कहना था बाबा जी के पास मौक्कलात हैं, ये अपने मुरीदों को तावीज़ देते हैं और मौक्कलात इनके तमाम बिगड़े काम संवार देते हैं। तुम तलाक से पहले बाबा जी को ज़रूर ट्राई करो। ये मशवरा ख़ातून की समझ में आ गया। चुनाचे उसने बाबा जी का सहारा लेने का फ़ैसला कर लिया। बाबा जी शहर से बाहर रहते थे। ख़ातून उनके पास गई और घुटने छूकर पूछा, क्या आप वाकई खावनों को मुसख्खर करने की तावीज़ देते हैं? बाबा जी ने सर हिलाकर जवाब दिया, ये बात दुरुस्त है। ख़ातून ने पूछा कि अगर मैं ये तावीज़ ले लूँ तो फिर क्या होगा? बाबा जी ने जवाब दिया, आपका खावंद मुती हो जाएगा। आप उसे कहोगी उठ जाओ तो वो उठ जाएगा, आप कहोगी बैठ जाओ तो वो बैठ जाएगा, आप उसे जो खिलाओगी वो चुपचाप खा लेगा, आपके पाँव भी दबाएगा, आपसे ऊंची आवाज़ में बात नहीं करेगा और आप जब भी उसकी तरफ देखोगी तो ये हंस कर जवाब देगा। मेरे तावीज़ के बाद पूरे शहर में आप दोनों से ज़्यादा सुखी जोड़ी कोई नहीं होगी। ख़ातून खुश हो गई और उसने एक बार फिर बाबा जी के घुटने छूकर अर्ज़ किया, आप फिर मुझे जल्दी से तावीज़ दे दें। बाबा जी मुस्कुराए और फरमाया, तावीज़ लिखना और देना कोई मसला नहीं, सिर्फ़ एक दिक्कत है। आपको तावीज़ के लिए शेर की मूंछ का बाल लाना पड़ेगा। वो होगा तो तावीज़ तैयार होगा, वरना तावीज़ नहीं मिल सकेगा। ख़ातून ने गिड़गिड़ाकर अर्ज़ किया, क्या इसके बगैर ये मुमकिन नहीं? बाबा जी ने इनकार में सर हिलाकर जवाब दे दिया। ख़ातून ने थोड़ी देर सोचा और फिर अर्ज़ किया, बाबा जी ये कोई मसला नहीं, मैं ऐन करीब शेर की मूंछ का बाल ले आऊँगी, आप बस तावीज़ की तैयारी करें। बाबा जी ने दुआ के साथ उसे रुखसत कर दिया। ख़ातून चली गई और 2.5 माह बाद वापस लौटी और छोटी सी डिबिया बाबा जी के सामने रख दी। बाबा जी ने डिबिया खोली तो वो शेर की मूंछों के बालों से भरी हुई थी। बाबा जी कभी डिबिया की तरफ देखते थे और कभी ख़ातून की तरफ और फिर हैरत से सर घुमाते थे। आखिर में उन्होंने ख़ातून से पूछा, तुम ये बाल कहाँ से और कैसे ले आई? ख़ातून ने हंसकर जवाब दिया, बाबा जी आपकी शर्त बहुत कड़ी और मुश्किल थी। मैं शुरू में बहुत परेशान रही, लेकिन फिर मुझे तरीका समझ आ गया। मैंने कसाई की दुकान से गोश्त का बड़ा टुकड़ा लिया, उसे डंडे पर बांधा और चिड़िया घर चली गई। शेर के पिंजरे के पास गई और डंडा पिंजरे के अंदर कर दिया। शेर दूर बैठा था, वो उठा, डंडे से गोश्त उतारा और खा गया। मैंने ये अमल अगले दिन भी दोहरा दिया। शेर ने गोश्त खा लिया। मैं अब एक ख़ास वक्त पर रोज़ाना गोश्त लेकर जाती थी और शेर को खिला देती थी। मैं इस दौरान डंडे का साइज़ छोटा करती रही और शेर मेरे करीब आता रहा, यहाँ तक कि मैं उसे हाथ से गोश्त खिलाने लगी। अगली स्टेज पर मैं उसे गोश्त खिलाने के बाद उसके सर पर हाथ फेरने लगी। शेर ने उस पर भी कोई एतराज़ नहीं किया। मैं सर पर हाथ फेरते फेरते उसकी गर्दन और कमर पर भी हाथ फेरने लगी। शेर उसका भी आदी हो गया। 10-15 दिन बाद मैंने उसका पिंजरा खोला और अंदर जाकर उसे गोश्त खिलाने लगी। शेर ने मुझे कुछ नहीं कहा। मैं अब चिड़ियाघर जाती थी, शेर के पिंजरे में दाखिल होती थी
اسے گوشت کھلاتی تھی اور پھر اس کے پورے جسم پر ہاتھ پھیرتی تھی۔ یوں ہم ایک دوسرے کے دوست بن گئے۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہماری دوستی اتنی بڑھ گئی کہ میں شیر کے اوپر بیٹھ جاتی تھی اور وہ مجھے پنجرے میں چکر لگواتا رہتا تھا۔ میں نے اس دوران ایک دن اس کی مونچھ کا بال چٹکی میں پکڑا اور کھینچ لیا۔ شیر کو تھوڑی سی تکلیف ہوئی لیکن وہ برداشت کر گیا۔ آپ نے مجھے کیونکہ یہ نہیں بتایا تھا کہ آپ کو دائیں مونچھ کا بال چاہیے تھا یا بائیں مونچھ کا، لہٰذا میں نے دونوں مونچھوں کے بال توڑ لیے۔ میرا کام ہو گیا۔ لیکن میں نے پھر سوچا کہ آپ کے پاس میری جیسی بے شمار عورتیں آتی ہوں گی، یہ بیچاری یہ بال کہاں سے لائیں گی؟ چنانچہ میں نے ایک ایک کر کے اس کی مونچھ کے سارے بال توڑ لیے اور شیر اب مونچھوں کے بغیر پنجرے میں گھوم رہا ہے۔ آپ یہ میری طرف سے تحفہ قبول کریں اور جس جس عورت کو بال کی ضرورت پڑے آپ اس ڈبی سے نکالیں اور اسے تعویذ بنا کر دے دیا کریں۔ آپ کو اب کسی عورت کو شیر کے پاس بھجوانے کی ضرورت نہیں۔ بابا جی نے پوری کہانی سنی اور کہکا لگا کر بولے، بیٹا شیر کے یہ بال ہی تعویذ ہیں، تمہیں اب مزید کسی کاغذ یا عبارت کی ضرورت نہیں، تمہارا کام ہو چکا ہے۔ خاتون حیرت سے بابا جی کی طرف دیکھنے لگی۔ بابا جی نے فرمایا، تم نے صرف گوشت، تھوڑی سی توجہ اور تھوڑی سی محبت سے جنگل کے اس بادشاہ کو مطیع کر لیا جس سے تمام درندے بھی ڈرتے ہیں۔ تمہارے سامنے تمہارے بیچارے خاوند کی کیا حیثیت ہے؟ تم نے بس شیر جیسی اسپرٹ سے اپنے خاوند کا خیال رکھنا ہے، یہ شیر سے زیادہ تمہارا وفادار اور مطیع ہو جائے گا۔ خاتون حیرت سے بابا جی کی طرف دیکھتی رہی۔ بابا جی نے پوچھا، تمہیں شیر کی مونچھیں گنجی کرنے میں کتنے دن لگے؟ خاتون نے جواب دیا، صرف 2.5 ماہ۔ بابا جی نے ہنس کر فرمایا، تم ذرا سوچو، تم نے صرف 2.5 ماہ میں تھوڑی سی توجہ، محبت اور خدمت سے درندے کو دوست بنا لیا، جبکہ تمہارا خاوند انسان ہے، یہ تمہاری زبان بھی جانتا ہے، یہ تمہیں بھی اچھی طرح پہچانتا اور سمجھتا ہے، تم اسے کتنی آسانی سے اپنا گرویدہ بنا سکتی ہو۔ تم بس اپنا وہ آرٹ اس پر استعمال کرو جس سے تم شیر کی مونچھ تک پہنچ گئی تھی۔ بابا جی کا کہنا تھا، انسانی تعلقات کی عمارت ایک دوسرے کے احساس پر کھڑی ہوتی ہے، اور احساس، توجہ، محبت اور خدمت سے جنم لیتا ہے، اور جہاں یہ تینوں چیزیں نہ ہوں وہاں تعلقات چلتے ہیں اور نہ ہی خاندان، اور تم سے یہی غلطی ہو رہی تھی۔ تمہاری زندگی میں صرف یہ تعویذ مسنگ تھا۔ بابا جی خاموش ہو گئے۔ خاتون نے تھوڑی دیر سوچا اور پھر عرض کیا، لیکن بابا جی اگر کسی کے ساتھ آپ کا دل نہ لگ رہا ہو تو پھر؟ بابا جی نے فرمایا، بیٹا یہ فیصلہ ٹرین چلنے سے پہلے کرنا چاہیے تھا۔ اگر ٹرین ایک بار چل جائے اور آپ نے 2-4 منزلیں طے کر لی ہوں تو پھر بلا وجہ کسی اجنبی اسٹیشن پر اترنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بیٹی دے دی ہے، تم اگر اس سٹیج پر دل کی سنو گی تو اس میں تمہارا نقصان ہی نقصان ہے۔ چلتی ہوئی ٹرین کو اب نہ روکو، منزل نہ بدلو، اسی منزل کو خوبصورت اور کمفرٹیبل بنا لو، اور اگر اللہ کو کچھ اور منظور ہوا تو یہ راستے میں تمہارے لیے کوئی نہ کوئی نیا آپشن پیدا کر دے گا، ورنہ دوسری صورت میں ٹرین کو چلنے دو، اسے نہ روکو۔ بابا جی کا کہنا تھا، جوڑے واقعی آسمانوں پر بنتے ہیں، ان میں ہماری کوئی کوتاہی یا چالاکی نہیں ہوتی، ہم بس انہیں قبول نہ کر کے اپنے لیے مسائل پیدا کر لیتے ہیں۔ قدرت کے فیصلے کو قبول کرو اور خاوند جیسے شیر کی مونچھ کے بال توڑنا شروع کرو، زندگی جنت بن جائے گی۔ بابا جی کا کہنا تھا، خاندان میں وقت کے ساتھ ساتھ مرد کی اجارہ داری کم اور عورت کا اختیار بڑھتا جاتا ہے۔ خاوند کے گھر میں تم ہر دن مضبوط سے مضبوط ہوتی چلی جاؤ گی اور یہ کمزور سے کمزور ہوتا جائے گا۔ تم ان دنوں کا انتظار کرو۔ دوسرا، تم نے جس طرح شیر کو اپنے کھانے پر لگا لیا تھا، بالکل اسی طرح خاوند کو بھی اپنے ہاتھ کے ذائقے کا عادی بنا لو، تمہارا آدھا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ عورت اور مرد کے درمیان محبت کھانے سے شروع ہوتی ہے۔ جب تک درمیان میں کھانا اور عورت کے ہاتھ کا ذائقہ باقی رہتا ہے، محبت بھی جاری اور ساری رہتی ہے۔ تم اپنے ہاتھ کو ذائقے سے محروم نہ کرو۔ دوسرا، مرد سارا دن کا تھکا ہارا واپس آتا ہے، باہر کی دنیا بہت سخت اور ظالم ہے، یہ اس سے بھاگ کر توجہ کے لیے گھر آتا ہے، لیکن اگر اسے وہاں بھی توجہ نہ ملے تو پھر یہ بیچارہ کہاں جائے گا؟
آپ خاوند کو توجہ دو، اس کی بات سنو، اس کے ساتھ کوئی شکوہ نہ کرو، کوئی شکایت ہونٹوں پر نہ لے کے آؤ۔ یہ بات پلے باندھ لو کہ دنیا کے ہر جاندار کو محبت چاہیے ہوتی ہے۔ لوگ اس خدا کو بھی چھوڑ دیتے ہیں جس سے انہیں پیار نہیں ملتا۔ محبت اتنی طاقتور ہوتی ہے کہ تم نے اس سے شیر کو بھی اپنا غلام بنا لیا۔ تم اگر اس محبت کا صرف 10% خاوند کو دے دو تو یہ بیچارہ پوری زندگی غلام بن کر تمہاری خدمت کرتا رہے گا۔ بابا جی خاموش ہو گئے۔ خاتون نے شیر کی مونچھ کے بالوں کی ڈبی اٹھائی، بابا جی کو سلام کیا اور چپ چاپ گھر روانہ ہو گئی۔ وہ سارا راستہ شیر کی مونچھ کے بال گلی میں بکھیرتی جا رہی تھی۔